ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। मंगल 13 मई के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमरीकी सदर का कहना है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान लड़ाई एटमी जंग में तब्दील हो सकती थी। On Saturday, my administration helped broker a full and immediate ceasefire, I think a permanent one, between India and Pakistan, ending a dangerous conflict of two nations with lots of nuclear weapons. पाकिस्तान के वजीर खारिजा और नायब वजीर आजम इसाक डार का कहना है कि पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई से अमेरिका को अंदाजा हो गया था कि ये जंग खतरनाक सूरत इख्तियार कर सकती है। I had a call after, Secretary Rubio talked to Mr. Jaishankar. He talked to me. It was around 8:15 on 10th of Saturday, 10th of right May. after the counter strike. Yeah, and our operation had ended almost, and he said India is ready to stop it now. इंडियन वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पाकिस्तान के मिसाइल, ड्रोन और एयरक्राफ्ट हमारे एयर डिफेंस सिस्टम के सामने ढेर हो गए और फौजी ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ, सिर्फ मुलतवी हुआ। टेरर और टॉक एक साथ नहीं हो सकते। टेरर और ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते और पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकते। ISPR का कहना है कि इंडियन हमलों में पाकिस्तानी फिजाइया के 11 फौजी एहलकार हलाक हुए हैं। इंडिया के शहर हैदराबाद में कराची बेकरी पर बीजेपी के हामियों का धावा, नाम तब्दील करने का मुतालबा। बरतानवी फौजियों पर निहत्थे बच्चों को हथकड़ी लगाकर गोलियां मारने का इल्जाम। बरतानिया की स्पेशल फोर्सेस के साथ काम करने वाले कुछ अफराद अपनी खामोशी खत्म करने वाले हैं। वो नहीं चाहते कि उनकी शनाख्त हो, लेकिन वो चाहते हैं कि दुनिया को मालूम हो कि उन्होंने क्या देखा। जानिए रोया करीमी के बारे में, जो चाइल्ड प्राइड से आलमी शोहरत याफ्ता अफगान बॉडी बिल्डर बन गई। ये है आलमी शोहरत याफ्ता रोया करीमी। अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली रोया की सिर्फ 14 बरस की उम्र में शादी हो गई थी। मजीद ये भी जानिए कि चीन की ब्यूटी फैक्ट्री और प्लास्टिक सर्जरी की मकबूलियत में इजाफा क्यों हो रहा है। गुज़िश्ता 20 वर्षों में मैंने 100 से ज़्यादा कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स कराए। 45 साला एबी वू 14 बरस की उम्र से अब तक ब्यूटी प्रोसीजर्स कराने में 5 लाख अमेरिकी डॉलर खर्च कर चुकी है। इसके अलावा दीगर मौज़ूआत भी आज के सरबीन का हिस्सा होंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमरीकी सदर का कहना है कि उन्हें फख्र है कि अमेरिका पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जारी लड़ाई रुकवाने में कामयाब रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जारी लड़ाई एक बुरी एटमी जंग में तब्दील हो सकती थी, जिसे वो रोकने में कामयाब हो गए हैं। सोमवार के रोज व्हाइट हाउस में गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि हमने एटमी जंग रोक दी है। ये एक बुरी एटमी जंग हो सकती थी जिसमें लाखों हलाकतें हो सकती थी और मुझे इस पर बहुत फख्र है। On Saturday, my administration helped broker a full and immediate ceasefire, I think a permanent one, between India and Pakistan, ending a dangerous conflict of two nations with lots of nuclear weapons. And they were going at it hot and heavy, and it was seemingly not going to stop. अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि शनिचर को मेरी हुकूमत ने इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान फौरी और मुकम्मल सीज फायर के लिए सालसी की थी। मेरा ख्याल है कि ये एक मुस्तकिल सीज फायर है। इससे दो एटमी ताकतों के बीच एक खतरनाक लड़ाई का खात्मा हुआ है। उन्होंने कहा कि दोनों मुमालिक एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहे थे और लग रहा था कि ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है। और मुझे बहुत फख्र है कि इंडिया और पाकिस्तान की क़यादत ने सूरत हाल की संगीनी को समझा और हमने बड़ी मदद की।
And I'm very proud to let you know that the leadership of India and Pakistan was unwavering, powerful, but unwavering in both cases, and having these, they really were, from the standpoint of having the strength and the wisdom and fortitude to fully know and to understand the gravity of the situation. ट्रंप ने मजीद कहा कि उन्होंने तिजारत और टैरिफ के जरिए इस तनाज़े में कलीदी किरदार अदा किया है। उनका कहना था कि मैंने कहा हम आप लोगों के साथ बहुत तिजारत करेंगे, आइए इस लड़ाई को रोकते हैं। अगर आप इसे रोकेंगे तो हम तिजारत करेंगे, वरना हम आपसे कोई तिजारत नहीं करेंगे। लोगों ने तिजारत इस तरह इस्तेमाल नहीं की जैसे मैंने की है। You guys, let's stop it. Let's stop it. If you stop it, we're doing trade. If you don't stop it, we're not going to do any trade. People have never really used trade the way I used it. That I can tell you. And all of a sudden they said, I think we're going to stop. And they have. And they did it for a lot of reasons, but trade is a big one. We're going to do a lot of trade. अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि अचानक उन्होंने कहा कि हम रुक रहे हैं। वो कई वजूहात की बिना पर रुक गए थे। तिजारत एक बड़ी वजह थी। हम इंडिया और पाकिस्तान के साथ बहुत तिजारत करेंगे। हम इंडिया से तिजारत और टैरिफ पर मुज़ाकरात कर रहे हैं। जल्द हम पाकिस्तान से भी मुज़ाकरात करेंगे। And they did it for a lot of reasons, but trade is a big one. We're going to do a lot of trade with Pakistan. We're going to do a lot of trade with India. We're negotiating with India right now. We're going to be soon negotiating with Pakistan. And we stopped the nuclear conflict. I think it could have been a bad nuclear war. पाकिस्तान के नायब वजीर आज़म और वजीर खारिजा इसहाक डार का कहना है कि अमेरिका ने उस वक्त मुदाखलत का फैसला किया जब उन्हें एहसास हुआ कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जारी लड़ाई एक खतरनाक जंग की सूरत इख्तियार कर सकती है। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN को दिए गए एक इंटरव्यू में उनका कहना था कि इंडिया के हमलों के बाद पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई देखकर दुनिया के कई ममालिक खास तौर पर अमेरिका को इस बात का एहसास हो गया था कि ये लड़ाई एक खतरनाक जंग की सूरत इख्तियार कर सकती है। उन्होंने दावा किया कि शनिचर के रोज़ उन्हें अमरीकी वजीर खारिजा मार्को रूबियो की कॉल मौसूल हुई थी। I had a call after, Secretary Rubio talked to Mr. Jaishankar. He talked to me. It was around 8:15 on 10th of Saturday, 10th of right May. after the counter strikes. Yeah, and our operation had ended almost, and he said India is ready to stop it now. Secretary Rubio said to you that India is ready to stop this. Would you be willing? I said, of course. I said, we give your word, and if India does not restart, we would not do it. इसहाक डार का मजीद कहना था कि उनसे बात करने से पहले मार्को रूबियो इंडियन वजीर खारजा S. जयशंकर से बात कर चुके थे। सेक्रेटरी रूबियो ने बताया कि इंडिया इस लड़ाई को रोकने के लिए तैयार है। क्या आप तैयार हैं? मैंने कहा बिल्कुल, मैं आपको जुबान देता हूं कि अगर इंडिया दोबारा शुरुआत नहीं करता तो हम भी नहीं करेंगे। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते 4 रोज़ तक इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जारी तनाज़े के बाद अमरीकी सदर ने शनिचर के रोज़ ऐलान किया था कि पाकिस्तान और इंडिया सीज़ फायर के लिए राज़ी हो गए हैं। एक सवाल के जवाब में कि अमरीकी नायब सदर JD वैंस और मार्को रूबियो ने इंडिया को क्या कहा था कि वो जंग बंदी के लिए राज़ी हो गया। इसहाक डार का कहना था कि उन्हें इंडियन और अमरीकी आला ओहदेदारों के दरमियान होने वाली बातचीत का कोई अंदाज़ा नहीं। जब पाकिस्तानी वजीर खारजा से अमेरिका की जानिब से दी जाने वाली यकीन दहानियों के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि मार्को रूबियो ने उन्हें बताया कि पाकिस्तान की रजामंदी के बगैर अमेरिका इंडिया से जंग बंदी के बारे में एक बार फिर तस्दीक करेगा। अमेरिकी सदर के बयान पर कि वो अब भी इस सूरत हाल पर पाकिस्तान और इंडिया के साथ काम करने के लिए तैयार हैं, इसहाक डार का कहना था कि खित्ते में अदम इस्तेकाम की जड़ मसला कश्मीर है। एक सवाल के जवाब में कि मसला कश्मीर के हल के लिए पाकिस्तान को अमेरिका और आलमी बिरादरी की मदद की ज़रूरत होगी, इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान हमेशा जामे मुज़ाकरात का हामी रहा है, लेकिन ताली एक हाथ से नहीं बजती। इंडिया की जानिब से सिंध तास मुआहदे से दस्तबरदार होने के फैसले पर उनका कहना था कि पाकिस्तान की कौमी सलामती की कमेटी ने यह कह दिया है कि अगर ये मुआहदा तोड़ा गया और पाकिस्तान का पानी रोका गया तो इसे जंगी ऐलान समझा जाएगा। हर कौम की ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है जब आपको मुश्किल फ़ैसले लेने पड़ते हैं। हमने 9 मई की रात को भी ऐसे ही फ़ैसले लिए, लेकिन हमें अब मुस्बत अंदाज में आगे देखने की ज़रूरत है। इसहाक डार का मज़ीद कहना था कि हम इस अमल को एक बावकार तरीके से आगे ले जाना चाहते हैं।
اور تمام مسائل کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس خطے میں امن اور استحکام آئے۔ انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کو آدم پور ایئر بیس پر انڈین فضائیہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ایئر ڈیفنس نے پاکستان کے میزائل اور ایئر کرافٹ ناکارہ بنا دیے ہیں اور ہمارے کسی ایئر بیس اور ایئر ڈیفنس سسٹم پر آنچ تک نہیں آئی۔ بھارت ماتا کی بھارت ماتا کی بھارت ماتا کی اس جے گھوش کی طاقت ابھی دنیا نے دیکھی ہے۔ بھارت ماتا کی جے یہ صرف ادگوش نہیں ہے، یہ دیش کے ہر اس سینک کی شپت ہے جو ماں بھارتی کی مان مریادا کے لیے جان کی باجی لگا دیتا ہے۔ وزیر اعظم مودی نے مزید کہا کہ آپریشن سندور سے بھوکلائے دشمن نے اس ایئر بیس سمیت ہمارے ایئر بیسز پر کئی بار حملہ کرنے کی کوشش کی، بار بار اس نے ہمیں ٹارگٹ کیا، لیکن ناپاک ارادے ہر بار ناکام ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ہماری جدید ٹیکنالوجی کا مقابلہ نہیں کر سکتا اور ہمارے ڈرون اور میزائل کے بارے میں سوچ کر پاکستان کو کئی دن تک نیند نہیں آئے گی۔ ان کے مطابق آپریشن سندور کی گونج ہر کونے میں سنائی دے رہی ہے۔ جب ہمارے ڈرون دشمن کے قلعے کی دیواروں کو ڈھا دیتے ہیں، جب ہماری میزائلیں سنسناتی ہوئی نشانے پر پہنچتی ہیں تو دشمن کو سنائی دیتا ہے۔ وزیر اعظم مودی نے مزید کہا کہ جب ہماری بہنوں اور بیٹیوں کا سندور چھینا گیا تو پھر ان کے گھر میں گھس کر دہشت گردوں کو کچل دیا اور 9 ٹھکانوں کو تباہ کر کے 100 سے زائد دہشت گرد مارے ہیں۔ یاد رہے کہ کل بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا تھا کہ فوجی کارروائی صرف روکی گئی ہے، ختم نہیں کی گئی۔ انہوں نے اپنے بیان میں مزید کہا تھا کہ ٹیرر اور ٹریڈ، پانی اور خون ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، جانیے شکیل اختر اور تپس ملک کی اس رپورٹ میں۔ ٹیرر اور ٹاک ایک ساتھ نہیں ہو سکتے۔ ٹیرر اور ٹریڈ ایک ساتھ نہیں چل سکتے اور پانی اور خون بھی ایک ساتھ نہیں بہہ سکتا۔ انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ اگر پاکستان سے کوئی بات چیت ہوگی تو وہ دہشت گردی اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے سوال پر ہوگی۔ پرائم منسٹر نریندر مودی نے آپریشن سندور کے بعد پہلی بار انڈین نیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس ملٹری آپریشن نے بقول ان کے آتنکواد یعنی دہشت گردی اور اس کے ٹھکانوں کے خلاف لڑائی میں ایک نئی لکیر کھینچ دی ہے۔ جنگ بندی کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انڈیا نے اپنی کارروائی صرف ملتوی کی ہے، ختم نہیں کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آنے والے دنوں میں انڈیا یہ دیکھے گا کہ پاکستان کا رویہ کیسا ہے۔ اپوزیشن نے یہ بھی جاننا چاہا ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کے بارے میں اس کا موقف کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ کشمیر کے سوال کو حل کرنے کے لیے انڈیا اور پاکستان کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ اپوزیشن نے پرائم منسٹر سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان تمام سوالوں کی وضاحت کے لیے پارلیمنٹ کا اسپیشل سیشن طلب کریں۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کا کہنا ہے کہ گزشتہ ہفتے انڈیا کے ساتھ ہونے والی جھڑپوں کے دوران پاکستان کی بری فوج اور فضائیہ کے 11 اہلکار ہلاک ہوئے ہیں۔ منگل کے روز ISPR کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ انڈیا کے ساتھ لڑائی کے دوران بری فوج کے 6 اور فضائیہ کے 1 اسکواڈرن لیڈر سمیت 5 اہلکار مارے گئے ہیں۔ مارے جانے والے پاکستانی آرمی کے اہلکاروں میں نائک عبد الرحمان خان، لانس نائک دلاور خان، لانس نائک اکرام اللہ، نائک وقار خالد، سپاہی محمد عدیل اکبر، سپاہی نثار، اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف، چیف
टेक्नीशियन औरंगजेब, सीनियर टेक्नीशियन नजीब, कॉर्पोरल टेक्नीशियन फारूक, सीनियर टेक्नीशियन मुबशर शामिल हैं। ISPR की जानिब से जारी बयान में मजीद कहा गया है कि इंडिया की जानिब से 6 और 7 मई की दरमियानी शब को किए जाने वाले हमले में 7 खवातीन और 15 बच्चों समेत 40 अफराद हलाक और 121 जख्मी हुए थे। जख्मियों में 10 खवातीन और 27 बच्चे शामिल हैं। तकरीबन 4 रोज तक जारी रहने वाली लड़ाई के बाद बिलाखिर शनिचर के रोज इंडिया और पाकिस्तान ने जंग बंदी का ऐलान किया था। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इंडियन हमलों में मारे जाने वालों के लवाहिकीन और जख्मियों के लिए एक पैकेज का ऐलान किया है। वजीर आजम के दफ्तर से जारी बयान के मुताबिक इन हमलों में मारे जाने वाले शहरियों के वुरसा को 1 करोड़ रुपए, जबकि जख्मी होने वालों को 10 लाख रुपए से 20 लाख रुपए तक दिए जाएंगे। बयान में कहा गया है कि मारे जाने वाले पाकिस्तानी फौज के एहलकारों के रैंक के हिसाब से उनके वुरसा को 1 करोड़ रुपए से 1.8 करोड़ रुपए की रकम दी जाएगी, जबकि फौजी एहलकारों के वुरसा को घर की सहूलत के लिए रैंक के हिसाब से 1.9 करोड़ रुपए से 4.2 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा फौजी एहलकारों की रिटायरमेंट की तारीख तक उनकी मुकम्मल तनख्वाह बमा अलाउंसेस जारी रहेंगी और उनके बच्चों को ग्रेजुएशन तक मुफ्त तालीम दी जाएगी। बयान में यह भी कहा गया है कि मारे जाने वाले हर फौजी एहलकार की एक बेटी की शादी के लिए 10 लाख रुपए की मैरिज ग्रांट भी दी जाएगी, जबकि जख्मी फौजियों को 20 लाख रुपए से 50 लाख रुपए फी कस दिए जाएंगे। भारत के शहर हैदराबाद में वाक़े कराची बेकरी के खिलाफ उसके नाम की वजह से मुजाहरे किए गए हैं। मुजाहरीन की जानिब से तोड़ फोड़ के बाद बेकरी के मालकान से कराची बेकरी का नाम तब्दील करने का कहा गया है। मालकान ने दरख्वास्त की है कि नाम की तब्दीली की कोशिश को ख़त्म किया जाए और मुजाहरे बंद किए जाएं। इस बारे में मज़ीद जानिए एक बार फिर शकील अख्तर से। एक्चुअली एक प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि कराची का है, कराची का है, लेकिन एक्चुअली तो रियलिटी यही है कि ये हैदराबाद का ब्रांड है, इंडिया का। हमारा ब्रांड कराची बेकरी 1953 से हैदराबाद में ही है। हमारे ग्रैंडफादर हैदराबाद में ही स्टार्ट किए थे कराची बेकरी और हम लोग आज 72 ईयर्स हो गए। नेशनलिटी हम लोग इंडिया का ही है, हर चीज़ इंडिया में ही। ब्रांड हमारा कराची बेकरी इसलिए रखा गया था क्योंकि हमारे ग्रैंडफादर जब 1947 में पार्टीशन के बाद जब इंडिया आए थे तो वो अपनी एक मोहब्बत और वहाँ से अपना जो नाम है वो लेकर आए थे। साबिक बरतानवी फौजियों ने BBC को बताया है कि उन्होंने SAS और स्पेशल बूट सर्विस के अफसरों के हाथों शहरियों और बच्चों को कत्ल होते देखा है। ये पहली बार है कि बरतानिया के खसूसी फौजी दस्तों के साबिक एहलकारों ने इराक और अफगानिस्तान में निहत्ते हथकड़ी लगे और जख्मी अफराद के कत्ल की ऐनी शहादतें दी हैं। सुनिए रिचर्ड बुल्टन की रिपोर्ट, पेश कर रहे हैं जावेद सोमरो। बरतानिया की स्पेशल फोर्सेस के साथ काम करने वाले कुछ अफराद अपनी खामोशी ख़त्म करने वाले हैं। वो नहीं चाहते कि उनकी शनाख्त हो, लेकिन वो चाहते हैं कि दुनिया को मालूम हो कि उन्होंने क्या देखा। हमने उनके अल्फाज को बयान करने के लिए एक्टर्स को इस्तेमाल किया है। हर कोई जानता था कि क्या हो रहा है। ये कोई स्काउट कैंप नहीं था। सबको मालूम था कि क्या हो रहा है। लोगों को कत्ल किया गया था। पैनोरामा कई सालों से बरतानिया की स्पेशल फोर्सेस पर तहकीकात कर रहा है। हम हबीबुल्लाह जैसे लोगों से मिलने अफगानिस्तान गए हैं। स्पेशल फोर्सेस एक तालिबान कमांडर की तलाश में हिलमंद में उनके फार्म पर आए। उनका कहना है कि पहले उन पर फायरिंग हुई। हबीबुल्लाह का कहना है कि वहाँ कोई जंगजू नहीं था, लेकिन SAS ने वहाँ सोए हुए 9 अफराद को हलाक कर दिया, जिनमें हबीबुल्लाह के 2 बेटे भी शामिल थे। तो ये गोलियों के निशान हैं। उसे यहाँ लेटे हुए गोली मार दी गई। ये देखो, मेरा बड़ा बेटा कमरे के आखिर में लेटा हुआ था। ये गोली का निशान है। एक पब्लिक इंक्वायरी में बरतानिया की स्पेशल फोर्सेस के खिलाफ इल्जामात का जायजा लिया जा रहा है। ये सिर्फ 2010 से 3 साल के अरसे पर गौर कर रही है, लेकिन हमें बताया गया है कि गैर कानूनी कत्ल उससे कहीं पहले इराक में शुरू हो चुके थे।
ایک کارروائی میں انہوں نے واضح طور پر ایک شخص کو قتل کر دیا تھا. یہ شرمناک ہے. اس میں کوئی پروفیشنلزم نہیں تھی. افغانستان میں قتل کا سلسلہ سب سے زیادہ تھا. ہلمند میں برطانوی فوجی مارے جا رہے تھے. طالبان جنگجو اور بم بنانے والوں کو روکنے کے لیے اسپیشل فورسز بھیجی گئیں. پبلک انکوائری صرف SAS کے خلاف الزامات پر غور کر رہی ہے. جن عینی شاہدین سے ہم نے بات کی ان کا کہنا ہے کہ نیوی کی اسپیشل فورسز SBS نے بھی جنگی جرائم کیے ہیں. مجھے یاد نہیں پڑتا کہ ہم کسی ایک بھی زخمی جنگجو کو علاج کے لیے اڈے پر واپس لائے ہوں. انہیں وہیں پر گولی مار دی جاتی تھی. برطانوی اور انٹرنیشنل لاء کے تحت فوجی نہتے شہریوں یا جنگی قیدیوں کو جان بوجھ کر قتل نہیں کر سکتے. لیکن عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ انہوں نے بچوں سمیت قیدیوں کو قتل ہوتے دیکھا. انہوں نے ایک کم عمر لڑکے کو ہتھکڑیاں لگائیں اور اسے گولی مار دی. وہ واضح طور پر ایک بچہ تھا. لڑنے کی عمر کے قریب بھی نہیں تھا. میں یقین نہیں کر سکا کہ وہ کیا کر رہے تھے. یہ قاتل ہیں. ان سب کو جیل میں بند کر دینا چاہیے. برطانیہ کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ وہ آزاد تحقیقات کی حمایت کرتی ہے اور ان الزامات پر تبصرہ کرنا مناسب نہیں جو اس تحقیقات کا حصہ ہو سکتے ہیں. عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ انہیں برطانوی مسلح افواج میں خدمات انجام دینے پر فخر ہے. لیکن اب وہ ان خوفناک چیزوں کے بارے میں خاموش نہیں رہ سکتے جو انہوں نے دیکھی. افغانستان سے تعلق رکھنے والی باڈی بلڈر رویا کریمی جو کبھی کم عمری میں بیاہ دی گئی تھی اور اب ناروے میں مقیم ہے، 27 نومبر سے 1 دسمبر کے درمیان ہونے والی ورلڈ باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں حصہ لیں گی. رویا افغانستان میں خواتین کے حقوق کے لیے بھی آواز اٹھاتی رہی ہیں. اس بارے میں مزید جانیے ہماری اس رپورٹ میں. یہ ہے عالمی شہرت یافتہ رویا کریمی. افغانستان سے تعلق رکھنے والی رویا کی صرف 14 برس کی عمر میں شادی ہو گئی تھی. رویا کا کہنا ہے کہ محض 15 برس کی عمر میں ان کا بیٹا بھی پیدا ہو گیا تھا. رویا اور ان کا بیٹا افغانستان سے بھاگ کر ناروے آ گئے تھے اور اب وہ وہیں رہتے ہیں. 14 سال بعد ان کا بیٹا ان کے ساتھ ہے اور اب وہ ان کے لیے ایک بڑا سہارا ہے. آج افغانستان کی لڑکیوں کی آواز اس حد تک خاموش کر دی گئی ہے کہ وہ بغیر محرم کے اسکول یا گھر کے باہر نہیں جا سکتی. رویا نے دوسری شادی اپنے کوچ سے کی ہے. ان کا بھی تعلق افغانستان سے ہے. ان کے خاوند کی ٹریننگ کی وجہ سے وہ گولڈ میڈل جیتنے کے معیار پر پہنچی ہیں. میں بس یہ امید کر رہی تھی کہ میں اول نمبر پر آؤں، جو میں آئی. لیکن میرے لیے رینکنگ اہم نہیں ہے. میرے لیے ضروری ہے کہ میں اپنے اندر کی لڑائی کا سامنا کروں، وہ چیلنجز جن کا سامنا افغان خواتین کو ہے. رویا اب ورلڈ چیمپئن شپ میں داخل ہو چکی ہیں اور اپنی کامیابی کو افغانستان کی خواتین کے بنیادی حقوق کے بارے میں بیداری پھیلانے کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہیں. BBC کی ایک خصوصی تفتیشی رپورٹ کے مطابق چین میں کبھی پلاسٹک سرجری کو ناپسندیدہ سمجھا جاتا تھا، لیکن گزشتہ 20 سالوں میں سوشل میڈیا کے اثرات اور لوگوں کی آمدنی میں اضافے کے باعث اس کی مقبولیت میں زبردست اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. اور ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ سنیے BBC کی یہ تفتیشی رپورٹ. گزشتہ 20 برسوں میں نے 100 سے زیادہ کاسمیٹک پروسیجرز کرائے ہیں. 45 سالہ ایبی وو 14 برس کی عمر سے اب تک بیوٹی پروسیجرز کرانے میں $5 لاکھ امریکی خرچ کر چکی ہے. میں مزید خوبصورت لگنے کی کوشش نہیں چھوڑوں گی. اچھی عورتوں کا وزن 50 کلو سے زیادہ نہیں ہوتا. چین میں کاسمیٹک سرجری کی ڈیمانڈ میں اضافے کی ایک بڑی وجہ سوشل میڈیا پر خوبصورت لگنے سے متعلق ٹاکسک ویڈیوز بھی ہیں. ہر برس 20 ملین چینی افراد کاسمیٹک سرجریاں
یا دیگر بیوٹی پروسیجرز کرانے میں لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں، لیکن ان پروسیجرز کو کرنے کے لیے تربیت یافتہ ڈاکٹروں کی کمی ہے۔ میں رونے لگی، میں بہت ڈری ہوئی تھی۔ اداکارہ گاؤ لو نے 2020 میں ناک کی سرجری کرائی تھی جو کامیاب نہیں ہوئی۔ یہ خبر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی اور لوگوں نے غصے کا اظہار کیا۔ مجھے لگا میں اپنی ناک کھو دوں گی، یہ میری ماں کے ہاتھ ہیں۔ میری ماں کو فکر تھی کہ میں خودکشی نہ کر دوں، وہ پورے وقت میرے ساتھ رہتی تھی۔ بی بی سی نے ڈاکٹر ہی منگ سے تفتیش کی جنہوں نے اداکارہ گاولو کی سرجری کی تھی۔ وہ برسوں سے خود کو لائسنس یافتہ پلاسٹک سرجن کے طور پر پیش کر رہے ہیں اور آپریشنز کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ہی، آپ کتنے دنوں سے یہ کام کر رہے ہیں؟ 2012 سے؟ پھر تو کافی لمبا وقت ہو گیا ہے۔ 2021 میں حکام نے یہ انکشاف کیا کہ گاولو کی سرجری کرنے والے ڈاکٹر پوری طرح تربیت یافتہ نہیں تھے، انہوں نے سرجن کا نام نہیں لیا تھا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ہی منگ پر 6 ماہ کی پابندی عائد کر دی گئی تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ 5 سال تک تربیت مکمل نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن ہمیں معلوم ہوا کہ حکومت کی جانب سے پابندی کے باوجود انہوں نے 2024 میں کوالیفیکیشن حاصل کر لی۔ گوانگژو میں گزشتہ برس سب سے زیادہ ناک کی سرجری ڈاکٹر ہی نے ہی کی ہے۔ انہیں گوانگژو کے نوز کنگ کا اعزاز مل چکا ہے۔ یہ افسوسناک بات ہے، انہوں نے میری ناک اس حد تک خراب کر دی تھی کہ اس کا ایک حصہ بے جان ہو گیا۔ مجھے لگتا ہے یہ مزاحیہ بات ہے کہ انہیں یہ اعزاز ملا ہے۔ ہم نے اپنی تفتیش ڈاکٹر ہی منگ، ان کی کلینک اور گوانگژو کے صوبائی ہیلتھ کمیشن کے سامنے پیش کی، لیکن انہوں نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ برطانیہ میں چینی سفارتخانے کا کہنا ہے کہ اس طرح کے کلینکس اور انٹرپرائزز ملک کے قوانین کے پابند ہونے چاہیے۔ ایبی وو کو سرجریز کرا کر خوشی ملتی ہے، لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بات کرتے کرتے میرا ذہن بالکل بلینک ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے اتنا اینستھیزیا دیا گیا ہے اور میری اتنی سرجریز ہوئی ہیں۔ اس سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا۔ لیکن گاؤ لو کے لیے پرفیکٹ دکھائی دینے کی خواہش اب ماضی کی بات ہے۔ اب مجھے ایسا ہی دکھائی دینا پسند ہے جیسی میں پہلے لگتی تھی۔ اگر میں پیچھے جا پاتی تو کبھی کوئی سرجری نہ کراتی۔ بیوٹی انڈسٹریز کو ریگولیٹ کرنے کی حکومت کی تمام کوششوں کے باوجود آج بھی تقریباً 1 لاکھ ڈاکٹرز بغیر معقول تربیت کے سرجریز کر رہے ہیں۔ سامعین، اس کے ساتھ ہی سیربین اپنے اختتام کو پہنچا۔ اجازت سے قبل اب تک کی خاص خبریں تو آپ ہمیشہ سنتے ہی ہیں، مگر آج ایک اعلان بھی سن لیں۔ آپ لوگوں کی پرزور فرمائش پر اب سیربین ہفتے کے 7 دن نشر کیا جائے گا۔ اور اب آخر میں اب تک کی خاص خبریں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے پہلے غیر ملکی دورے پر منگل کو سعودی عرب پہنچ گئے ہیں، جہاں سے پھر وہ متحدہ عرب امارات اور قطر بھی جائیں گے۔ صدر ٹرمپ مشرق وسطی میں بڑے تنازعات کو حل کرنے اور تجارتی معاہدے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے دارالحکومت ریاض کے کنگ خالد ایئرپورٹ پر امریکی صدر کا استقبال کیا۔ امریکی صدر کا یہ دورہ 16 مئی تک جاری رہے گا۔ اپنی دوسری صدارتی مدت کے دوران امریکہ سے باہر ان کا یہ پہلا دورہ ہے۔ اس سے قبل انہوں نے پوپ فرانسس کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے روم کا مختصر دورہ کیا تھا۔ 8 سال قبل ٹرمپ نے بطور صدر پہلا غیر ملکی دورہ سعودی عرب کا ہی کیا تھا، جہاں انہوں نے خاص تصویریں کھنچوائیں اور تلوار کے رقص میں حصہ بھی لیا تھا۔ پاکستان نے انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کے بیانات کو اشتعال انگیز قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ مودی کا بیان خطے میں امن کی کوششوں کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ جنگ بندی کی خواہش کو پاکستان سے جوڑنا جھوٹ ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ شام اور آج انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ وہ جوہری حملے کی دھمکی سے بلیک میل نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا تھا کہ 3 چیزیں طے کر دی ہیں۔ انڈیا پر دہشت گردی کا حملہ ہوا تو ہم اپنے طریقے سے اپنی شرطوں پر اور اپنی مرضی کے وقت پر جواب دیں گے۔ کوئی بھی نیوکلیئر خطرہ انڈیا نہیں سہے گا۔ ہم دہشت گردوں اور ان کے آقاؤں کو الگ الگ نہیں دیکھیں گے۔
इसके रद्द-ए-अमल में पाकिस्तान ने वाजे किया है कि इंडिया कोई गलती ना करे। हम इस मुतालिक आने वाले दिनों में बारीक बीने से इंडियन इकदामात और रवैये का जायजा लेंगे। Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sarabeen. ZBC Sarabeen.